السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. دعا قبول ہونے کا وظیفہ. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسے کلمات بتانے جا رہا ہوں، جو بھی ان کلمات کو پڑھے گا اللہ رب العالمین ان کی دعائیں قبول فرمائے گا. کلمات ہیں: اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی کو اس طرح دعا کرتے ہوئے سنا. وہ اللہ کی بارگاہ میں عرض کر رہا تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی دعا کو سن کر فرمایا: اللہ کی قسم، اس نے اللہ سے اس اسم اعظم کے وسیلے سے مانگا ہے کہ جب اس نام سے پکارا جاتا ہے تو وہ جواب دیتا ہے، اور جب اس کے وسیلے سے مانگا جاتا ہے تو وہ عطا کرتا ہے. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.